السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے عادل اور آپ دیکھ رہے ہیں عادل ٹی وی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دنیا میں ایسے بہت سے لوگ موجود ہیں جن کے پاس ان گنت پیسہ ہے، جو اپنی ضروریات کی اشیاء خریدنے کے ساتھ ساتھ بہت سی ایسی چیزیں خریدتے ہیں جو بہت ہی یوز لیس ہوتی ہیں، جبکہ غریب انسان تو اپنی ساری زندگی بنیادی ضروریات پوری کرنے میں گزار دیتا ہے۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو امیر ترین لوگوں کی طرف سے خریدی گئی بالکل بیکار چیزوں کے بارے میں بتاؤں گا، اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ پیسے جیتنے کے موقع بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں یا اردو میں لکھا گیا پیراگراف توجہ سے پڑھیں۔ دنیا میں موجود سب سے مہنگی اور بیکار چیزوں کی فہرست میں نمبر 5 پر آتا ہے گولڈن ٹریش۔ دوستو، جب ہمارے سامنے کچرے کا ذکر ہوتا ہے تو ہمارے ذہن میں انتہائی بیکار چیز آتی ہے، جس کو عام طور پر لوگ پلاسٹک کے بیگ میں ڈال کر ڈرم میں پھینک دیتے ہیں۔ لیکن اگر یہی کام امیر لوگ کریں گے تو امیر لوگوں اور عام لوگوں میں کیا فرق رہ جائے گا؟ اسی لیے دنیا میں کچھ ایسے امیر لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے سونے کی طرح کے شاپر بنوائے تاکہ وہ اس میں اپنے گھر کا کوڑا پھینک سکیں، تاکہ جب کوئی اس شاپر کو دیکھے تو لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کسی امیر آدمی کے گھر کا کچرا ہے۔ شاپر عام طور پر کسٹم میڈ ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے اس کی اصل قیمت کا اندازہ لگانا مشکل ہے، لیکن یہ عام شاپر سے تو کئی گنا مہنگا ہوگا۔ نمبر 4، گولڈ ٹوائلٹ پیپر۔ جب ان امیر لوگوں کو اپنا پیسہ خرچ کرنے کے لیے کوئی جگہ نظر نہیں آتی تو یہ لوگ ایسی بیوقوفانہ حرکتیں کرتے ہیں۔ ٹوائلٹ پیپر مین نامی ایک ویب سائٹ بیوقوفوں کے لیے ٹوائلٹ پیپر کے یہ انتہائی نرم رول فروخت کرتی ہے جو کہ سونے کے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ سن کر آپ کو یقیناً حیرانگی ہوئی ہوگی اور اس کی قیمت سن کر آپ مزید حیران ہو جائیں گے۔ اس کی قیمت 13,76,900 امریکی ڈالر ہیں، جو کہ پاکستانی روپے میں تقریباً 21,61,73,300 روپے بنتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 3 پر آتا ہے گولڈ آئی فون 5۔ آپ نے سونے کے آئی فون کے بارے میں تو سنا ہوگا، اب تو یہ تقریباً ہر امیر انسان کے پاس ہے، لیکن آج سے چند سال قبل برطانیہ کے ایک ڈیزائنر نے سونے کا آئی فون بنایا جو کہ مکمل طور پر سونے میں لپٹا ہوا تھا۔ اس میں خاص بات یہ بھی ہے کہ اس میں سفید اور کالے ہیروں کا بھی استعمال کیا گیا۔ اس کی قیمت تقریباً 15 ملین امریکی ڈالر ہے، جو کہ پاکستانی روپے میں تقریباً 2,40,88,44,000 روپے بنتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 2 پر آتا ہے گولڈ شرٹ۔ آپ نے امیر لوگوں کے جسم پر سونے کی گھڑی اور سونے کی چین تو ضرور دیکھی ہوگی، لیکن اگر کیا ہو کہ اگر کوئی آپ کے سامنے سونے کی شرٹ پہن کر آ جائے تو آپ ضرور سوچیں گے کہ یہ کوئی بیوقوف انسان ہے۔ انڈیا کے ایک کاروباری سیاستدان نے اپنی سالگرہ کے موقع پر اپنے آپ کو سونے کی شرٹ گفٹ کی۔ نمبر 1، ڈائمنڈ ٹی پیک۔ آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں ٹی پیک کا استعمال کرتے ہیں، لیکن وہ ٹی پیک کاغذ کا بنا ہوا ہوتا ہے۔ کیا ہو اگر کوئی شخص اس معمولی سی چیز کے لیے اپنے 1400 امریکی ڈالر خرچ کر دے؟ برطانیہ میں موجود ایک کمپنی نے 228 ہیروں کی مدد سے ایک ٹی پیک تیار کیا جو کہ ہاتھوں کی مدد سے بنایا گیا۔ یہ سچ میں بیوقوفانہ حرکت تھی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے اور انعامات جیتنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ خدا حافظ۔